यहाँ पे चल रहा है, यहाँ पे चल रहा है, यहाँ से चल रहा है, चल रहा है, साथ में हो रहा है, ये हो गया, हो रहा है ना। देखिए शेर बहुत ही आसान है। इससे पहले बार में आप लोग सुनते रहे इसको। आखिरी असल में क्या है, आखिरी फैन रहेगा तो सही से वीडियो नहीं आएगी। आखिरी क्या है मेरे भाई, लन तनाला तू हरगिज हासिल नहीं कर सकता किस चीज को, अल इल्मा, इल्म को। तो आखिरी लन तनाला अल इल्मा है मेरे भाई, तो इल्म को हरगिज नहीं हासिल कर सकता इल्ला किसी तरह मगर ठीक है। साउंबी का अंबा में क्या होता है, अंबा अंबा खबर देना। तो साउंबी का अंतरीक में तुम्हें खबर दूंगा, मैं तुम्हें बताऊंगा अन तफसील है उसकी तफसील के बारे में। यानी ये जो 6 चीजें क्या है, जो जमीर है किसी तक की तरह, ये जो 6 चीजें क्या है, हाँ उसकी जाने बताऊंगा उसकी तफसील। साउंबी का अन तफसील है करीब में तुम्हें इसकी तफसील बताऊंगा। यानी 6 चीजों की तफसील, ये 6 चीजें हैं क्या, कि बयान एक बयान के जरिए से, ठीक है। बयान बोलते हैं एक तकरीर की तरह छोटा सा एक मुख्तसर सा बयान के जरिए से मैं बताऊंगा। तो आखिर लन तनाल इल्मा, ए मेरे भाई तुम इल्म को हरगिज नहीं हासिल कर सकते हो इल्ला किसी तरह मगर 6 चीजों के जरिए से। सउंबी का करीब मैं तुम्हें बताऊंगा अन तफसील है उसके तफसील के बारे में, जो बयान है बयान के जरिए से। ये क्लियर है पूरा। आगे देखिए दूसरा वाला पढ़िए। ठीक है, ठीक है। क्या क्या चाहिए, वो जो 6 चीजें थी इल्ला मगर 6 चीजों के जरिए से, तो उन्हीं 6 चीजों को यहाँ पे बयान किया है। सबसे पहली चीज क्या चाहिए, हाँ जहन चाहिए, सबसे पहले जहन चाहिए, उसके बाद फिर सुन शौक रग़बत, ठीक है। ज़काउन जहन, फिर सुन और शौक रग़बत, इज्तिहाद और जद्दोजहद मेहनत कोशिश, ठीक है। गुलगतुन इसको कहते हैं तोशा, पैसा जिसके लिए चाहिए, ठीक है। अब वहां पर रहेंगे कहीं जाएंगे पढ़ने के लिए तो पैसा चाहिए, तो गुलगतुन का क्या माना है, तोशा मतलब साजो सामान। वइरशाद उस्तादिन, इरशाद रहनुमाई करना, या मज़दर है इरशाद उस्तादिन, उस्ताद की रहनुमाई, वतूल ज़मान और लंबा ज़माना लंबा वक्त। देखिए एक बार फिर से ज़काउन ज़हानत, वहिज़ुन शौक रग़बत, इज्तिहाद कोशिश जद्दोजहद, गुलगतुन और साजो सामान तोशा। वइरशाद उस्तादिन, उस्ताद की रहनुमाई, वतूल ज़मान और लंबा ज़माना चाहिए इसके लिए। आगे बढ़िए वाला अव्वल इल्म हज्जुन खालिद, खालिदुन बअदा मौतिही वक़अउ वअवसालुहु तहत तुराब रमीमुन, ठीक है। अखुल इल्म का भाई क्या मतलब बताया था इससे पहले, हाँ तो इल्म की माना है इल्म वाला साहिब इल्म, तो अखुल इल्म में इल्म वाला साहिब इल्म
حی کیا ہے؟ زندہ ہے، خالد ہمیشہ ہمیشہ، تو علم والا ہمیشہ ہمیشہ زندہ رہنے والا، حی خالد ہمیشہ ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے، بعد موتہ اپنی موت کے بعد، ٹھیک ہے؟ وَأَوْصَالُهُ یہ غسل اس کی جمع ہے، غسل جمع اوصال ہے، کیا معنی ہے اس کے؟ جوڑ بند، فتح اللہ اوصالہ، اس کو اللہ تعالیٰ نے نظر کر جوڑ ہوتا ہے اس کا، ٹھیک ہے؟ غسل یعنی اس کی ہڈیاں مراد ہے، غسل یہ جو ہڈی کی جوڑ ہوتی ہے یعنی جوڑ ہے، ہاں اس کا اصل معنی تو یہ ہے لیکن یہاں پہ ہڈیاں مراد ہے۔ وَأَوْصَالُهُ یہ پورا جملہ حالیہ ہے، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں آپ یہ کیا باب حالیہ ہے، تو وَأَوْصَالُهُ اس حال میں کہ اس کی ہڈیاں، یہاں پہ کس سے ترجمہ چاہیے؟ ہڈی سے، ٹھیک ہے؟ وَأَوْصَالُهُ اس حال میں کہ اس کی ہڈیاں تحت التراب، تحت التراب کیا معنی ہوگا؟ مٹی کے نیچے، نیچے مٹی کے نیچے، رمیم کیا ہو جاتی ہے؟ رمیم یہ صفت ہے مشبہ، رمیم مطلب بوسیدہ، ٹھیک ہے؟ سڑ گئی جاتی ہے، تو اخو العلم میں علم والا حی خالد ہمیشہ ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے، بعد موتہ اپنی موت کے بعد، واوصالہ تحت التراب رمیم اس حال میں کہ اس کی ہڈیاں تحت التراب مٹی کے نیچے، رمیم بوسیدہ ہو جاتی ہے، یعنی گرچہ وہ گل سڑ جاتا ہے لیکن علم کی وجہ سے لوگوں کے ذہن و دماغ میں وہ ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔ ہاں ادھر سے کہہ سکتے ہیں موت کے بعد علم والا ہمیشہ زندہ رہتا ہے، گرچہ اس کی ہڈیاں مٹی کے نیچے کیا ہو جائے؟ بوسیدہ ہو جائے، سڑ گل جائے، ٹھیک ہے؟ آسان ہے تو مشکل نہیں ہے، مشکل تو ہوتا ہے اس میں سمجھ نہیں آتا ہے کہ کون سا فعل کون سا صیغہ کون سا کیا ہے کہاں کیا جائے گا۔ اس کے بعد دیکھو وضع الجہل، وضع الجہل میت وهو عاش على الثرى، يظن من الأحياء وهو عظيم، وصول جہل اور جہالت والا مطلب جاہل شخص، وصول جہل اور جاہل شخص میت کیا ہے؟ مردہ ہوتا ہے، مردہ ہے، وہ گرچہ وہ زندگی میں کیا کرتے ہیں؟ زمین پر کیا کرے؟ زندگی گزارے، گرچہ وہ زندہ ہے، وہ عاشا گرچہ وہ زندہ ہے، یا عاشی کے اندر اس میں فرق ہے، گرچہ وہ زندگی گزارنے والا ہے، علی سارا مٹی زمین کے اوپر، سارا مٹی ہوتا ہے نہ مٹی، یہاں پہ زمین مراد ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہ عاشی علی سارا گرچہ وہ جواب حالیہ پورا حال ہے، ٹھیک ہے؟ تو جہالت یا جاہل شخص مردہ ہے، مرا ہوا ہے، وہ ہوا عاشق علی الثرى گرچہ وہ زمین پر زندگی گزارنے والا، ٹھیک ہے؟ یظن اس کو کیا پڑھیں گے؟ یظن مجھول کا پڑھا جائے گا، یظن من الاحیاء، یظن گمان کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ مجھول کیا ہے؟ گمان کیا جاتا ہے، یظن من الاحیاء وہ گمان کیا جاتا ہے، من الاحیاء زندوں میں، یعنی شمار کیا جاتا ہے زندوں میں، لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ زندہ ہے کیونکہ چل سے رہا ہے تو زندہ ہے، وہ عدیم حالانکہ وہ کیا ہوتا ہے؟ مردہ ہوتا ہے، عدیم مطلب مردہ۔ ایک بار دیکھیں پھر سے، وضع الجہل میت اور جاہل شخص مرا ہوا ہے، مردہ ہے، وہ عاش علی الثرى گرچہ وہ زمین پر زندگی گزارنے والا، گرچہ وہ زندگی گزار رہا ہے، یظن من الاحیاء وہ زندوں میں شمار کیا جاتا ہے، وہ عدیم حالانکہ وہ کیا ہے؟ مردہ، ہاں مردہ، ٹھیک ہے؟ مرا ہوا ہے، سمجھ میں آ گیا؟ اور